2 माह आगे इलेक्शन हो सकते हैं या 2 माह पीछे हो सकते हैं। पीडीएम ये कहती है कि हमारी इस वक्त मकबूलियत जो है वो नीचे की तरफ जा रही है बड़ी तेज़ी से। पीडीएम इस वक्त मुल्क भी दाव पे लगा चुकी है, यानी कि वो अपने ज़ाती मफादात को मद्देनज़र रख रही है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 15 सितंबर 2023 में रिटायर हो रहे हैं। पंजाब में जो पार्टी इलेक्शन जीतेगी अंडरस्टूड है कि वो फेडरल में इलेक्शन जीतेगी। पीडीएम ये कहती है कि जस्टिस उमर अताब बंदियाल और पीटीआई के सरबराह इमरान खान के दरमियान एक खुफिया डील हो चुकी है। अब हालात पाकिस्तान में ये हो गए हैं कि प्रो और एंटी जजेस के बारे में, यानी कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के सारे जजेस के बारे में कहा जा रहा है, मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा। इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि 2/3 अक्सरियत हासिल कर ले किसी तरीके से। उनका ये ख्याल है कि जितनी मुझे मकबूलियत है वो मैं 2/3 अक्सरियत हासिल कर लूँगा। हुकूमत जो है इसका वजूद जो है वो गैर आइनी गैर पार्लिमानी है, इसके आने का कोई जवाब नहीं बनता। जो फैसला आ सकता है वो ये आ सकता है कि पीडीएम की हुकूमत जो है उसको घर चलता किया जाए और पीटीआई की हुकूमत को रिस्टोर कर दिया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदरीस भट्ट हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको पता है कि मुल्क में इस वक्त बड़ी गर्मजोशी से ईद का त्यौहार मनाया जा रहा है, पर दूसरी तरफ जो है वो बुरानी कैफियत बरकरार है। सुप्रीम कोर्ट ने जो किरदार अदा किया था सालसी का वो शायद कबूल नहीं हुआ और अब 27 अप्रैल की डेट है। 27 अप्रैल को मैं आपको अपने वीलॉग में बताने जा रहा हूँ। कोई अपडेट नहीं होगी और कोई पार्टी आपस में मुज़ाकरात नहीं करेगी। पीडीएम और पीटीआई के मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार हैं। अब मैं आपको ये आज बताऊंगा कि असल में जो गेम है जो आपको समझ आ रही है वो ये है कि 2 माह आगे इलेक्शन हो सकते हैं या 2 माह पीछे हो सकते हैं। अगर 2 माह आगे इलेक्शन हो जाएंगे तो किस पार्टी को क्या फ़ायदा हो सकता है और किस पार्टी को क्या नुकसान हो सकता है, मेरे ख्याल में बिल्कुल नहीं हो सकता। ना किसी को नुकसान हो सकता है ना किसी को फ़ायदा हो सकता है। अगर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मेरी पार्टी की मकबूलियत इस वक्त बहुत ज़्यादा है, तो मैं ये समझता हूँ उनकी मकबूलियत जितनी भी ज़्यादा है वो 2 माह में कम नहीं हो जाएगी। तो ये फसाद क्यों बरपा है, ये आज मैं अपने वीलॉग में आपको बताने जा रहा हूँ। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अगर पीडीएम ये कहती है कि हमारी इस वक्त मकबूलियत जो है वो नीचे की तरफ जा रही है बड़ी तेज़ी से, हमने मुश्किल फ़ैसले किए हैं, इस वजह से हम महंगाई और जो हालात हुए में हैं इस वजह से हम इलेक्शन में नहीं जाना चाहते ताकि वहाँ हमें मुस्तरद ना कर दें, तो मैं ये समझता हूँ कि 2 माह बाद मज़ीद महंगाई होनी है तो फिर मज़ीद जो है ये मुस्तरद हो जाएंगे। तो फिर लड़ाई क्या है, असल में लड़ाई क्या है, असल में इशू क्या है? अब ये 3 से 4 ऐसी बातें हैं जो मैं आज अपने वीलॉग में आपको बताऊंगा। वो 4 बातें आप सुनेंगे आपकी समझ में आ जाएंगी। वो 4 बातें बड़ी सादी सी हैं और बड़े आम तरीके से पीडीएम को खिलाया जा रहा है। और पीडीएम को क्या खिलाया जा रहा है कि पीडीएम इस वक्त मुल्क भी दाव पे लगा चुकी है, यानी कि वो अपने ज़ाती मफादात को मद्देनज़र रख रही है और मुल्क जो है वो दाव पे लग चुका है। मुल्क इस वक्त इंतहाई कशीदा सूरत हाल से गुजर रहा है। अच्छा, मैं अब आपको बताता हूँ कि ये कहते हैं कि अगर फौरी तौर पे या फौरी तौर से मुराद के, मैं आपको पहली बात बताऊँ, पहली लड़ाई ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 15 सितंबर 2023 में रिटायर हो रहे हैं, यानी कि 9वें माह की 15 तारीख को 23वें साल में वो रिटायर हो रहे हैं। वो ये चाहते हैं हर सूरत कि मेरी रिटायरमेंट से कबल, बेशक 10 दिन कबल, बेशक 1 माह कबल, हर सूरत इलेक्शन हो जाए, जनरल इलेक्शन। अच्छा, पंजाब में वो इसलिए कहते हैं, ये भी मैं आपको बताता हूँ कि पंजाब में जो पार्टी इलेक्शन जीतेगी अंडरस्टूड है कि वो फेडरल में इलेक्शन जीतेगी, यानी कि वो वफाक में अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएगी। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। अच्छा, वो ये चाहते हैं कि मेरे रिटायरमेंट से पहले, क्योंकि पीडीएम ये कहती है कि पीडीएम कहती है या पीडीएम ने ये क्रिएट किया है या पीडीएम के पास इंफॉर्मेशन है, पीडीएम ये कहती है कि जस्टिस उमर अताब बंदियाल और पीटीआई के सरबराह इमरान खान के दरमियान एक खुफिया डील हो चुकी है, जिस डील के तहत इमरान खान ने जस्टिस उमर अताब बंदियाल से किसी जामन के ज़रिए ये तय कर लिया है कि जब वो इक़्तिदार में आ जाएंगे तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की मुद्दत मियाद 3 साल बढ़ा देंगे। पहले 3 साल के लिए ये मुद्दत मियाद होती है, अब वो 3 साल को बढ़ा के 6 साल कर देंगे। अगर वो 6 साल कर देंगे, यहाँ से ये बात शुरू होती है, अगर वो 6 साल ये कर देंगे मुद्दत,
تو 6 سال کی مدت سے یہ ہوگا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس طارق مسعود، یہ 2 ججز کے بارے میں جو سپریم کورٹ میں عمر عطا بندیال کے بعد جو چیف جسٹس بنیں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب بنیں گے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ بعد جو بنیں گے وہ طارق مسعود صاحب بنیں گے۔ طارق مسعود صاحب اور فائز عیسیٰ صاحب، ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پرو پی ڈی ایم جج ہیں اور اینٹی پی ٹی آئی جج ہیں، یعنی کہ اب حالات پاکستان میں یہ ہو گئے ہیں کہ پرو اور اینٹی ججز کے بارے میں، یعنی کہ جس طرح سپریم کورٹ کے سارے ججز کے بارے میں کہا جا رہا ہے، میں کسی ایک کا نام نہیں لے رہا۔ اچھا، وہ جو ہے وہ بتدریج دوسرے جج ہوں گے فائز عیسیٰ، تیسرے جج ہوں گے طارق مسعود۔ طارق مسعود اور فائز عیسیٰ جب جج ہوں گے، اگر عمران خان الیکشن جیت بھی جائیں تو سپریم کورٹ وہ ایسی قانون سازی کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی میں ابھی آپ کو اپنے ویلاگ میں آگے چل کے بتاؤں گا، اگر وہ الیکشن جیت بھی جائیں تو قانون سازی کی راہ میں وہ ججز رکاوٹ اٹکائیں گے۔ پلان یہ ہے کہ اگر عمر عطا بندیال 6 سال کے لیے چیف جسٹس بن جائیں تو عمران خان آ کے قانون سازی کریں، ان کی 3 سال کا مدت میں اضافہ ہو جائے، تو اس کے بعد اس 3 سال میں نہ صرف قاضی فائز عیسیٰ بلکہ طارق مسعود صاحب جو ہیں وہ دونوں ریٹائر ہو جائیں گے، اور بتدریج جو لائن ایک لگ جائے گی جس میں مظاہر علی نقوی، جس میں جاسو الحسن صاحب، جس میں مطلب منیب اختر صاحب، اور اس طرح وہ 2 ججز جس کا اعظم نذیر تارڑ صاحب نے معافی مانگی ہے، ان سب کو اگر لائن لگ جائے گی پرو پی ٹی آئی ججز کی، عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ 2/3 اکثریت حاصل کر لیں کسی طریقے سے، ان کا یہ خیال ہے کہ جتنی مجھے مقبولیت ہے وہ میں 2/3 اکثریت حاصل کر لوں گا۔ ان کا پی ڈی ایم کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب 2/3 اکثریت حاصل کریں گے، پارلیمنٹ سے قانون سازی کریں گے، پارلیمانی نظام کا خاتمہ کریں گے، صدارتی نظام کو نافذ کریں گے جس میں سپریم کورٹ ان کو ہیلپ آؤٹ کرے گا، اور آنے والے وقت میں عمران خان یہ بھی کرنے جا سکتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو ختم کر دیں، 18ویں ترمیم کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے۔ اور ایک جو لانچ انہوں نے وہ پریڈکشن یا انفارمیشن یا جو بھی کی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں سمجھتا ہوں یہ فلر اور اسٹیبلشمنٹ کو اور عمران خان کو لڑانے کی آپس میں کوشش ہے۔ ان کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب جیسے ہی اقتدار میں آئیں گے 2/3 اکثریت سے، تو وہ جس طرح سری لنکا ماڈل جو ہے، سری لنکا کے ڈیفالٹ کے بعد جو نئی حکومت آئی اس نے ڈیفنس بجٹ جو ہے وہ 50% کٹ لگا دیا، اور 50% کٹ لگا کے فوج کے حقوق جو ہے وہ سنب کر لیے گئے۔ پاکستان میں بھی عمران خان یہی ارادہ رکھتے ہیں، اور وہ فوج کا ڈیفنس بجٹ جو ہے وہ 50% کٹ لگانے کا بھی کبھی ارادہ رکھتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ شک جو ہے یا یہ انفارمیشن جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان دوریاں ڈالنے کے لیے ہے۔ شاید عمران خان ایسا ارادہ رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے یہ مجھے نہیں پتا، پر یہ انفارمیشن اس وقت جو ہے وہ ٹریول کر رہی ہے۔ یہ 3-4 انفارمیشن ہے صدارتی نظام کے حوالے سے، قاضی فائز عیسیٰ، عمر عطا بندیال صاحب کے حوالے سے، اور اگر یہ لوگ پنجاب مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، یہ 27 اپریل کو کچھ طے نہیں ہوتا، پھر اگلی تاریخ آ جاتی ہے، پھر کچھ طے نہیں ہوتا، پھر اگلی تاریخ آ جاتی ہے، کچھ طے نہیں ہوتا، تو میں اب آپ کو یہ بات بتانے جا رہا ہوں کہ اگلا پلان سپریم کورٹ کا یہ ہے کہ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب نے جب یہ حکومت آئی تھی پی ڈی ایم کی، ایک پٹیشن دائر کی تھی جو سال کے قریب ہو گیا ہے، وہ انٹرٹین نہیں ہوئی۔ وہ پٹیشن کیا تھی یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ پٹیشن میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ حکومت جو ہے اس کا وجود جو ہے وہ غیر آئینی غیر پارلیمانی ہے، اس کے آنے کا کوئی جواز نہیں بنتا، اس طرح کی پٹیشن ہے۔ میں کیونکہ قانون کا طالب علم نہیں ہوں، مجھے اندازہ نہیں ہے، اس لیے میں نے آپ کو تھیم اس کا بتا دیا۔ اگر اس پٹیشن کو جو ابھی تک انٹرٹین نہیں ہوئی سپریم کورٹ نے ٹیک اپ کر لیا، تو اس کی پٹیشن کے جواب میں جو فیصلہ آ سکتا ہے وہ یہ آ سکتا ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے اس کو گھر چلتا کیا جائے اور پی ٹی آئی کی حکومت کو ریسٹور کر دیا جائے۔ پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ ابھی تک کے لیے میں اتنا ہی آپ کو بتا سکتا ہوں، جو اس وقت پی ڈی ایم اور اعلیٰ طاقتی حلقوں میں سروائیو کر رہی ہیں باتیں، میرے تک جو پہنچتی ہیں میں فوری کوشش کرتا ہوں کہ آپ تک لفظ بہ لفظ پہنچا سکوں، جس میں ملکی مفادات کا کوئی مسئلہ ہو یا ملکی اس میں کوئی سٹیکس ہوں تو اس کو میں سینسر ضرور کر لیتا ہوں۔ ویسے میں کوشش کرتا ہوں کہ میں وہ چیزیں آپ تک ضرور پہنچاؤں جو آپ کے انٹرسٹ کی ہیں، جو آپ کے حقوق کی ہیں، جو آپ کے علم اور نالج میں ہونی چاہیے۔ ناظرین، آپ کو بہت بہت عید مبارک۔
مجھے اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں. اگلی انفارمیشن کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. اللہ آپ کا اور میرا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.